बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज बहुत अहम डेवलपमेंट हुई है और वो पार्लियामेंट के अंदर हुई है, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे क्योंकि अब एक नई महाज़राई का आगाज़ हुआ चाहता है। और पहले ही सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो सूरत हाल है इस वक्त, एक तकसीम है, जो इख्तलाफी नोट आ रहे हैं वो भी बहुत अहम हैं। और इसके साथ साथ अभी तक तफसीली फ़ैसला भी मखसूस नशिस्तों का नहीं आया। और उस दौरान कौमी असम्बली के अंदर और सेनेट के अंदर जो लेजिस्लेशन आज हो गई है, इसके बाद तो सुप्रीम कोर्ट हो सकता है इस कानून साजी को उड़ा के रख दे, जिसका इशारा अली ज़फ़र साहब कर रहे हैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उसको चैलेंज करना चाहती है। और बैरिस्टर गौहर ने कहा है कि हम इसको सुप्रीम कोर्ट में लेके जाएंगे। लेकिन उसके बाद क्या होगा? एक नई रस्साकशी होगी, एक नई महाज़राई होगी और एक पार्लियामेंट और अदलिया जो है, पहले इस्टेब्लिशमेंट और अदलिया की लड़ाई है, अब अदलिया और पार्लियामेंट की लड़ाई होगी। और यूँ अदलिया सेंटर स्टेज के ऊपर आ जाएगी, जिससे कि जो एक चुमुखी लड़ाई है उसका आगाज़ तो हो चुका है, लेकिन वो फजूतर हो जाएगा और ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो ये किस तरफ लेके जा सकता है ये मामला, ये बहुत अहम है। और आप जहन में रखें कि अभी जो कुछ बांग्लादेश में हुआ है, बावजूद इसके कि हसीना वाजिद जो थी वो एक बड़ी स्ट्रॉन्ग अथॉरिटेरियन थी, पब्लिक में उनकी पजीराई भी है, इसका ये मतलब नहीं कि वो गैर मकबूल हैं, उनकी सियासी जमात भी है, उनके आर्मी चीफ़ और चीफ जस्टिस सब जो थे वो हुकूमत के साथ सब एक सफ़े की हुकूमत थी, यानी देयर वाज नो प्रॉब्लम। जैसे हमारे यहाँ खान साहब की एक सफ़े की हुकूमत थी, कोई मसला नहीं था। इस वक्त भी कह सकते हैं आप, लेकिन बहरहाल अदलिया के अंदर इतनी तकसीम है कि हम पाकिस्तान को उससे, अदलिया को उससे निकालना हमें पड़ेगा। लेकिन जो असल बात है वो ये है कि उसके बावजूद वो सरवाइव नहीं कर सकी। और इसका क्रेडिट स्टूडेंट्स को जाए या ना जाए, इसका क्रेडिट जो है ख़ुद हसीना वाजिद साहिबा को उनकी पॉलिसीज़ की वजह से जाता है। क्योंकि जो आज उनकी पार्लियामेंट तहलील हो गई, आपको हैरानगी होगी सुन के कि एक यंग लीडर, जिसको कि शायद लीडर बाद में बनाया गया है, एक मॉब को लीड की, एक मॉब था जो कि चल रहा था। और जिस तरह के मनाज़र आपने देखे प्राइम मिनिस्टर हाउस के, या उनके मुख्तलिफ जो प्रॉपर्टीज़ हैं, उनके जो घर हैं वहाँ पे जलाया गया है, उसको घेराव किया गया है शेख हसीना वाजिद का, उनको भागना पड़ा है। उसके ये कोई अच्छा साइन नहीं है। बहुत सारे लोग इसको इनकलाब से टर्म दे रहे हैं। ये बिल्कुल, हमने तो ये देखे 9 मई के सारे कोर कमांडर्स हाउस में क्या हुआ था कि मोर लेके भाग गए थे लोग, और पता नहीं फ्रिज में से खाने लेके जा रहे थे और ये सारी चीज़ें। तो ये बहुत अच्छे हालात नहीं हैं, और ये कहीं भी हो सकते हैं। हमारे यहाँ भी हुए, लेकिन हमारे यहाँ उसके ऊपर काबू पा लिया गया। बांग्लादेश में उस पर काबू नहीं पाया जा सका और एक अनरेस्ट शुरू हुआ, जिसका कि अब आगाज़ है। अंजाम खुदा जाने क्या होगा, एक और आमरीत होगी, मार्शल लॉ होगा, ये क्या होगा। लेकिन जो असल मामला है वो ये है कि पाकिस्तान के अंदर जो बांग्लादेश के अंदर भी अब आमरीत जो है वो अपने पर फैलाए हैं। और वो किसी वक्त भी जो है वो कहा तो यही जा रहा है कि मखलूत हुकूमत, अब स्टूडेंट लीडर जो है वो गाइड कर रहे हैं, आर्मी चीफ उनकी बात मान रहे हैं, और वो ये कह रहे हैं कि जी अब आप यूनुस साहब जो कि उनके एक नोबेल लॉरेट हैं, या उनके जो बहुत नोबेल इनाम याफ्ता जो हैं, उनको उन्होंने कहा है कि आप इनके बना दें, इनकी हुकूमत बना दें, और इनके ज़रिए से अबूरी हुकूमत जो है उसका क़याम अमल में आए। तो ये एक लॉलेसनेस है, ये कॉन्स्टिट्यूशन से बालातर चीज़ें हो रही हैं वहाँ पे। ये अच्छे साइन नहीं है पाकिस्तान के अंदर। खुदा न खास्ता इस तरह की सूरत हाल मुझे नहीं लगता कि होगी, मगर बहरहाल उस तरफ बढ़ सकती है। और जिस तरह से हमारे यहाँ जुडिशरी जिस तरह से एक्ट कर रही है, और हमारे यहाँ पॉलिटिक्स कमज़ोर है, सियासी जमातें और पार्लियामेंट कमज़ोर है, ये एक बहुत इस्टेब्लिशमेंट मजबूत है, वो अपना एक पंजा आजमाई जो है उसके बहरहाल हर वक्त चांसेस पाकिस्तान में रहते हैं। मैं नहीं कह रही कि हैं या नहीं हैं, मगर उसके चांसेस मौजूद होते हैं, इम्कानात होते हैं। तो एक वहाँ की जो सूरत हाल है उसके ऊपर ज़्यादा खुश होने की ज़रूरत नहीं है। अभी हसीना वाजिद साहिबा जो हैं वो दिल्ली में हैं, उनका नहीं पता उनको यूके उनको पनाह देता है नहीं देता। वो चाहती हैं कि सियासी पनाह मिले, उनको शायद ना मिले। इसी तरह से उनको एक दो और ममालिक जहाँ पे वो जाना चाहती हैं, वहाँ से भी उनको कोई बहुत अच्छी ख़बरें नहीं हैं। और फ़िनलैंड जो है, शायद उनको वहाँ पे उनको सियासी पनाह मिल जाए। यहाँ पे भी उनकी साहबजादी हैं WHO की हेड, तो दिल्ली के अंदर, मगर इसके इम्कानात कम हैं कि वो वहाँ पे रुकें। ये सूरत हाल आज जैसे बैरिस्टर गौहर साहब ने कहा कि वज़ीर आज़म साहब जो है वो आप अपना बंदोबस्त करें। हमारे यहाँ ये सूरत हाल जब ताहिरुल कादरी लॉन्ग मार्च करके आए थे, जब इमरान खान साहब लॉन्ग मार्च करके आए थे, जब हमारे यहाँ मुख्तलिफ तहरीर स्क्वायर बनने की बातें हो रही थी, शेख रशीद साहब रोज़ कहते थे,
تو ایسی صورتحال، حالانکہ اس وقت جو اسٹیبلشمنٹ تھی وہ ساتھ تھی اس وقت کی جماعتوں کے اپوزیشن کے، لیکن ایسی صورتحال نہیں بن سکی. ہمارے ہاں سیاست ہے، سیاستدان ہیں اور وہ پرفارم کر سکتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ ایک اس کا امکان کم ہے کہ ایسا کچھ ہو، مگر یہ اس نے ایک پورے خطے کے اوپر اثرات ضرور مرتب کیے ہیں. اور اس کا مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ سوشل انجسٹس یا جو عوام کی رائے ہے اس کو اگنور کیا جائے. قطعی طور پر یہ مقصد نہیں ہے. اور آزادی رائے اور جمہوریت کو، بہرحال میں واپس آتی ہوں اس کے اوپر کہ اب پاکستان کے اندر بھی ایک الیکشن ترمیمی ایکٹ جو ہے وہ منظور آج کیا گیا ہے. گو کہ یہ ایک دلچسپ صورتحال ہے کہ پہلے ہی آئین کے اندر یہ ساری شکیں موجود ہیں، ایک مرتبہ پھر اس کو جو ہے وہ قانون کی صورت میں، ایکٹ کی صورت میں جو ہے وہ پاس کیا گیا ہے. یعنی ملتی جلتی سے شکیں ہیں. اصل معاملہ یہ ہے کہ سپریم کورٹ نے ان شکوں کے مطابق فیصلہ نہیں دیا. سپریم کورٹ نے کہا کہ 15 دن کے اندر جو ہے وہ تحریک انصاف فیصلہ کرے، جبکہ سنی اتحاد کونسل ان کے پاس گئی تھی اور تحریک انصاف کے لوگ آزاد جیتنے کے بعد جو تھے وہ 3 دن کے اندر سنی اتحاد کونسل میں شامل ہوئے تھے. اب صورتحال یہ ہے کہ قانون کہتا ہے کہ 3 دن کے اندر، سپریم کورٹ کہہ رہی ہے 15 دن کے اندر. سپریم کورٹ قانون کہہ رہا ہے کہ یہ ہوگا آپ کا فلور کراسنگ ہوگی، جبکہ سپریم کورٹ کہہ رہی ہے نہیں ہم بخوشی آپ کو اجازت دے رہے ہیں کہ آپ جائیں اور جا کے جو ہے وہ آپ سنی اتحاد کونسل سے جمپ لگا کے تحریک انصاف پہ آ جائیں. تو یہ ایک افسوسناک صورتحال ہے اور شاید یہی وجہ ہے کہ جو تفصیلی نوٹ ہے ابھی یا تفصیلی فیصلہ وہ نہیں آ سکا، کیونکہ گراؤنڈ چاہیے ہے. وہ گراؤنڈ کیا ہوگی یہ انٹرسٹنگ ہوگا دیکھنا. اور ابھی بھی جو 2 اختلافی نوٹ آئے ہیں وہ بہت زبردست گراؤنڈز کے اوپر دیے ہیں. وہ اقلیتی فیصلہ ہے لیکن گراؤنڈ بہت اچھا ہے اور وہ کانسٹیٹیوشنل گراؤنڈ ہے. اور اس کی پھر پہلے سے نظیر بھی موجود ہے. جب نواز شریف صاحب کا جو 62(1)(f) والا ہے وہ بھی قانون سازی ہوئی تھی اور قانون سازی کے بعد جو ہے وہ سپریم کورٹ نے اس کو قبول کیا تھا. تو پارلیمنٹ یہ کہہ رہی ہے کہ اب ہم نے یہ کر دیا ہے، اب ہم مخصوص نشستوں کا فیصلہ نہیں کر سکتے، اگر ہوا تو یہ فلور کراسنگ ہوگی. اور بہت سارے لوگ اس کو کہہ رہے ہیں کہ ماضی پہ اس کا اطلاق نہیں ہو سکتا. ریٹروسپیکٹیو جسے کہتے ہیں وہ آج بھی یہ ٹرمز استعمال کی انہوں نے بیرسٹر گور نے. لیکن اصل بات یہ ہے کہ پارلیمنٹ کی بالادستی کے لیے اب وہ کہتے ہیں جی ہم پارلیمنٹ بات کرے گی اور عدلیہ کہے گی کہ نہیں ہمارا فیصلہ جو ہے اس کو نافذ کریں. یہ ایک لڑائی اور ایک محاذرائی کا ایشو بن سکتا ہے. بہرحال دیکھنا کیا ہے اس میں، دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے اور کس طرح سے معاملات آگے چلتے ہیں. تیسری اہم خبر جو ہے جی وہ علیمہ خان صاحبہ نے ایک مرتبہ پھر آج جو ہے وہ یہ فیصلہ ایک اسٹیٹمنٹ دیا ہے کہ عمران خان صاحب کا مطلب یہ ہے کہ سیاسی مداخلت بند ہو اور وہ سیاسی مداخلت بند کرانا چاہتے ہیں، اس لیے وہ فوج سے بات کرنا چاہتے ہیں. مسئلہ یہ کہ تحریک انصاف جو ہے وہ میرا خیال اب سارے پتے استعمال کر چکی ہے. ریکویسٹ والا جو اسٹیٹمنٹ تھا یہ بھی علیمہ خان صاحبہ کا تھا اور آپ کو یاد ہوگا کہ انہوں نے کہا تھا کہ میں بات کر کے آئی ہوں اور عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں، ان کے الفاظ میں کہتی ہوں کہ ریکویسٹ ہے آرمی چیف سے کہ وہ نیوٹرل ہو جائے. وہی نیوٹرل جو پہلے وہ کہتے تھے آرمی چیف کو نیوٹرل نہیں ہونا چاہیے. اب وہ کہہ رہی ہیں کہ اس کو عدم مداخلت کے لیے وہ بات کریں، حالانکہ عدم مداخلت فوج سے بات چیت کرنے میں نہیں ہے. عدم مداخلت ہوتی ہے سیاسی لوگوں سے پارلیمنٹ کے اندر بات کرنے سے. تو ایک دفعہ یو ٹرن جو ہے پھر انہوں نے لیا ہے اور اس کو نیا رنگ دینے کی کوشش کی ہے، کیونکہ مختلف حوالے جو مختلف کئی دنوں سے میں بات بھی کر رہی ہوں کہ پی ٹی آئی کو اب کوئی امید نظر نہیں آتی کہ ان کو کوئی آرمی کے ساتھ ان کی کوئی بات ہو سکتی ہے براہ راست طریقے سے، یا جو جواب آیا اس کے بعد سے. دوسرا یہ کہ ان کو ایک تھا کہ شاید اندر سے فوج کے اندر سے ان کو حمایت ہوگی یا ریٹائرڈ لوگوں کی یا اندر سے لوگوں کی کچھ، وہ بھی شاید ان کی امید وہ بھی ختم ہو گئی. تیسرا یہ کہ ان کو جو ایک پبلک پریشر تھا اور وہ چاہتے تھے کہ یہ ایک طرح کا انقلاب ٹائپ چیز آ جائے یا لوگ سڑکوں پہ نکل آئیں، اور وہ جو کہ کل دھمکی بھی دی گئی ہے کہ شاید ہم ستمبر تک نہ رہا ہوئے تو ہم مارچ کریں گے اڈیالہ جیل تک کا. مجھے نہیں لگتا کہ اس طرح کی کوئی صورتحال میں پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ جا سکتی ہے. اور یہ عمران خان صاحب کو کل کا جو جلسہ تھا کیونکہ اچھا جلسہ تھا، بالکل میں یہ نہیں کہوں گی کہ برا جلسہ تھا، مگر وہ جلسہ سنبھالا نہیں گیا، اس کا امپیکٹ بھی نہیں پڑا اور اس کو سنبھالا بھی نہیں گیا. اگر دیکھا جائے تو عمران خان صاحب کے ہوتے ہوئے جس طرح سے چیزیں سنبھلتی ہیں اس کی ہمیں اتنی بس بھی نظر نہیں آئی، اس کا اتنا امپیکٹ نہیں ہوا. لیکن
اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ نہیں ہو سکتا، آگے جا کے ہو سکتا ہے، ان کا پہلا تھا، آگے جا کے چیزیں اچھی ہو جائیں ان کے لیے. لیکن اصل بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو یہ امید بھی نظر نہیں آ رہی کہ لوگ ان کے لیے سڑکوں پر احتجاج کے لیے نکل سکتے ہیں یا ان کی رہائی کے لیے جو ہے وہ باقاعدہ تحریک چلا سکتے ہیں. جس کے بعد اب جو ہے وہ فوج کے ساتھ بات کرنے کی جو ہے وہ بار بار بات کی جا رہی ہے. فوج ابھی تک تو نہیں کر رہی، کل کو کیا کرتی ہے یہ پاکستان میں کچھ بھی کہنا جو ہے وہ قبل از وقت ہے، اور ہو سکتا ہے کہ دل موم ہو جائے اور کچھ بات چیت ہو جائے. لیکن اصل ابھی تک یہ ہے کہ وہاں سے کوئی اندیا، کوئی پیغام، کوئی جو ان کی امید ہے وہ نہیں بن رہی. اور یہ سیاسی جو ایک لگتا ہے ایسے ہے کہ عمران خان صاحب کو واپس پارلیمنٹ میں اور سیاسی لوگوں کے ساتھ ہی بات کرنے کے لیے آنا پڑے گا. اور میں روز یہ بات کر رہی ہوں، یہ جب ایسی چیزیں ہوں گی تو آپ ضرور یہ بات یاد رکھیے گا کہ ہم نے یہ بات کہی تھی. بہت اپنا خیال رکھیے گا. اب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ نے کے بعد.